क्या हो जाता है इस वक्त क्या तमाशा बना है बड़ा वाला बैठा है ना ये मोटा क्या कर रहे हैं मैं कहानी हूँ और एक ऐसी कहानी तो से पढ़ना पाऊँ तो बोल के जा सकते हो। देखिए मूड तो बिल्कुल बना हुआ था, बहुत कुछ मुझे सुनाना था आपको, लेकिन ये मुशायरा का दुख का शिकार रहा। ये जितने लोग बैठे हैं मेरे ख्याल से जो ये कहता है कि उर्दू मिट जाएगी, उर्दू खत्म हो जाएगी, जब तक आप जैसे लोग मौजूद हैं उर्दू का कोई बात भी बांका नहीं कर सकता। आजमगढ़ वालों, लालगंज वालों, मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। और एक गजल, ऐसी गजल जो मैंने अभी कहीं भी नहीं पढ़ी है, शाम साहब वाले साहब आप जी मैं पढ़ूंगा। नदीम अब्बासी साहब मेरे मोहतरम है, मेरे करम फरमा है। देखिएगा शादाब भाई, मैं कश भाई पानी कर मतलब होता हूँ। जरा सा एक बुझाया, बातें कम करे, क्या कर रहे हैं? सफर की नई गजल पेश कर रहा हूँ, हिफाजत कीजिएगा। अगर आपने नवाज दिया तो हिम्मत कर दूंगा। सफर की इब्तिदा है और मैं सफर की इब्तिदा सफर की इब्तिदा है और मैं हूँ मुखालिफ रास्ता है और मैं हूँ मुखालिफ रास्ता है और मैं हूँ सफर की इब्तिदा सफर की इब्तिदा है और मैं हूँ मुखालिफ रास्ता है और मैं हूँ मुखालिफ रास्ता है और मैं हूँ। क्या कहने हैं? मेरी मेरी परवाज़ का आलम न पूछो, मेरी परवाज़ का आलम न पूछो, मेरी परवाज़ मेरी परवाज़ मेरी परवाज़ का आलम न पूछो, मेरी परवाज़ का आलम न पूछो, मकामे इंतहा है और मैं हूँ मकामे, क्या कहना है मैं हूँ मकामे इंतहा है और मैं हूँ मेरी परवाज़ मेरी परवाज़ का आलम न पूछो, मकामे इंतहा है और मैं हूँ मकामे इंतहा है और मैं हूँ जरो दीवार चुप खामोश क्या मिसरा है, मिसरा न क्या है तो गाँव से आवाज दीजिएगा। मैं वो भी करूंगा जो आप सुनना चाह रहे हैं, लेकिन मेरे कुछ बड़े हैं यहाँ, कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं कि मेरा फर्ज बनता है कि उनका कुछ अच्छे शेर पहुंचा सकूं। राय की है और मेरे सामने तो शाम भाई देखिएगा। मकाम में इंतहा है और मैं हूँ जरा दीवार चुप खामोश लम्हे मेरी टूटी सदा है
ہے اور میں ہوں میری ٹوٹی صدا ہے اور میں ہوں میری ٹوٹی صدا ہے اور میں ہوں مقام انتہا ہے اور میں ہوں گھٹن کا بارش بہت زیادہ ہو گئی پبلک سب نکل لی سن کے بتائیے شیر گھٹن ساتھ تنہائی اندھیرا ارے بھائی گھٹن ساتھ گھٹن گھٹن ساتھ تنہائی اندھیرا گھٹن ساتھ تنہائی اندھیرا عذابی سلسلہ ہے اور میں ہوں عذابی عذابی سلسلہ ہے اور میں ہوں عذابی سلسلہ. ارے حریرہ خان بھائی وہ رات الگ تھی، آج کی رات الگ ہے، بارش ہے اور اوپن میدان ہے، ٹینٹ نہیں ہے نا، اس کی وجہ سے سب پبلک بھاگ گئی ہے. میرے بزرگ مجھے دعاؤں سے نواز رہے ہیں. اللہ السلام دیکھیے مصرع لگ جائے. جمی ہے گرد چہرے پر کہاں کی جمی ہے گرد چہرے پر کہاں کی جمی ہے جمی ہے گرد چہرے پر کہاں کی جمی ہے گرد چہرے پر کہاں کی شکستہ آئینہ ہے اور میں ہوں شکستہ آئینہ اور میں ہوں نیٹورک بہت سلو ہے، کیا بتائیں، شکستہ آئینہ ہے اور میں ہوں شکستہ آئینہ ہے اور میں ہوں شکستہ آئینہ ہے اور میں ہوں. دوستو یقین جانے میں نے جس شعر کے لیے زحمت دی ہے غزل کی وہ شعر آپ تک پہنچ رہا ہے. اگر اس محفل کا کوئی بھی بندہ خاموش رہا تو یہ شعر کیا میں یہ غزل تو آج ہی میں نے شروع کی ہے. کل وہاں پڑھی تھی میں نے مغل سرائے میں، بہت نوازا گیا تھا مجھے. ہمت ہو رہی کہ اس سے زیادہ پبلک میں شادی ہو رہی ہے. کہ آج آپ کے معیار میں یہ شعر جو میں پڑھنے جا رہا ہوں کوئی بندہ خاموش کرنے کے مشاعرہ ہے آیا جا رہا میری لال رہ جائے. اور پیرڈی کی لال رہ جائے اور مجھے یقین ہے کہ یہ پورا مجمع مجھے اپنی دعاؤں سے نوازے. سنیے گا. سفر کی ابتدا ہے اور میں کشوائی کہہ رہا تھا تابش بھائی دیکھیے گا. سفر کی ابتدا ہے اور میں ہوں. ارے حریرہ بھائی انشاءاللہ وہ ہی پڑے گا، وہ تو ضروری ہے، بہت میری پتوار میرے ہاتھ میں ہے. شکیل بھائی میری پتوار میرے ہاتھ میں ہے. میری پتوار میری پتوار میرے ہاتھ میں ہے. میری پتوار میرے ہاتھ میں ہے. سمندر کی انا ہے اور میں ہوں سمندر کی انا. دیکھیے ہمارے چاچا یہ سمندر کی انا ہے اور میری پتوار میرے ہاتھ میں ہے. میری پتوار ارے شاعر سنو، شاعر کیا بڑھیا شاعر پڑھ رہا ہے. سمندر کی انا ہے اور میں ہوں سمندر کی انا ہے اور میں ہوں. ارے حریرہ بھائی پڑھے گا، لاسٹ میں پڑھے گا نا، جو ابھی لے کے آیا ہے ٹیبل میں پہلے پڑھ لے. آپ
आपने जो माहौल बनाया है, बना रखा था, मैं चाहता तो मैं आता गीत से शुरू कर देता, लेकिन मैं आपके बाद मजीद और इन लोगों को टेंशन नहीं करना चाह रहा था। मैं इन्हें संजीदा करना चाह रहा हूँ, आप छोड़ के न जाइए। समंदर की अदाएं और मैं हूँ, रोशन होगी। देखिए ये लोग जब भी कोई अच्छा शेर आता है तो आवाज आती है, ये लफ्ज बोलते हैं, दुआएं देते हैं। शरीक करता हूँ इन दोनों खवातीन को, शेर पढ़ता हूँ मैं। समंदर की अदाएं और मैं हूँ, अजब नज़ारे, अजब नज़ारे सुनो जिया है, अजब नज़ारे सुनो जिया है, अजब नज़ारे सुनो जिया है, अंधेरा है जिया है और क्या अंधेरा है जिया, अंधेरा है जिया है और मैं हूँ, अंधेरा है जिया है और मैं हूँ। मैं पढ़ता हूँ। सफर की इब्तिदा है और मैं हूँ। नसीम भाई जी, शेर कल भूल गया था, तो शेर आगा जी सर। समंदर की जना है और मैं हूँ, इंशाल्लाह मेरे शेर पर कोई भी खामोश नहीं रहेगा, मैं पढ़ूंगा। ये जो मक्ता है आपने उसको दिया है, मैं पढ़ूंगा, लेकिन ये शेर पर साहब देखिएगा सारी भाई। समंदर की जना है और मैं हूँ, मैं एक सच हूँ, जमाना हाथ धोकर, मैं एक सच हूँ, जमाना हाथ धोकर। मिश्रा लग जाए तो कटौरी वालों आप बखीली मत करना, आपने संभाल रखा है मुशायरे को, इन लोगों ने भी संभाल रखा है। अच्छा ठीक हो रहा है। समंदर की अदा है और मैं हूँ, जमाना मेरे पीछे जमाना हाथ धोकर। सर अभी शुरू हुआ ना, पीछा बोल गई, अभी शुरू हुआ, अभी पढ़ लेने दो जो उसके जेब में समंदर की अदा है और मैं हूँ, समंदर की अदा है और मैं हूँ, असल से मैं भी सच हूँ, जमाना हाथ धोकर, मैं भी सच हूँ, जमाना हाथ धोकर, मेरे पीछे पड़ा है और मैं हूँ, मेरे पीछे पड़ा है और मैं हूँ, मेरे पीछे पड़ा है और मैं हूँ। अजब अजब नज़ारे सुनो जिया है, अंधेरा है जिया है और मैं हूँ, अंधेरा है जिया है और मैं हूँ। मेरी परवाज़ का आलम न पूछो, मकाम इंतहा है और मैं हूँ, मकाम इंतहा है और मैं हूँ। चले आओ मेरी तन्हाइयाँ आवाज देती है, चले आओ मेरी तन्हाइयाँ आवाज देती है। हाँ नहीं सही है। चले आओ मेरी तन्हाइयाँ आवाज देती है। देखिए मेरे बुजुर्ग हैं नदीम अब्बासी साहब, और खास तौर से इंतशाम अहमद खामों साहब का भी हुक्म है, आरिफ मुकेश साहब का हुक्म है, आरिफ साहब, जो बोल के आऊँ बहुत सारे लोग नसीम सर, मैं वो जरूर कहूँगा। मुझे एक मसला है नसीम सदर मोहतरम
साजिद खान साहब मसले के लिए एक बार मैं वो बोलो। बता नसीम रहा साहब। हूं। इंशाल्लाह आप खुश हो जाएंगे जब मैं अरे और भाई तोरी इंशाल्लाह तमन्ना पूरी चले है। आओ मेरी तन्हाइयाँ आवाज देती है ना। हाँ वही चलेगा मेरे तने यहाँ बोल जो बोल के आओ नासिर को भेजा भाई इंशाल्लाह बताया। बागियां बजा दें अगर आपको सुनना है। दर बदल भटकता हूँ। तैयार हैं आप? तो संभाल ले मेरे दूसरे से। दर बदल भटकता हूँ, आफियत नहीं दर बदल भटकता हूँ, अभी पढ़ा रहा हूँ। आफियत नहीं चले आओ मेरी तन्हाइयाँ आवाज देती है, अभी पढ़ेंगे। शहर है मेरा शहरियत शहर है मेरा लेकिन शहरियत नहीं मिलती। दर बदल भटकता हूँ, आफियत नहीं मिलती। बहुत शुक्रिया शाम बाप। रह गुजर बता हमको, राह पर करे किसी को। रह गुजर बता हमको, राह पर करे किसी को। रह गुजर बता हमको, राह पर करे किसी को। रह गुजर बता हमको, राह पर करे किसी को। मोतबर जमाने में शख्सियत नहीं आती। मोतबर जमाने में शख्सियत नहीं मिलती। मोतबर जमाने में शख्सियत नहीं मिलती। सबके नकली चेहरे हैं। अरे और भाई अभी नासिर गया बोल के आया है ये नसीम साहब से। आप सब भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। बोल के आया हूँ भाई, अभी देखे थे ना, बोल के आया हूँ नसीम साहब से। चले आओ मेरी तन्हाइयाँ आवाज देती है वाला बोल के आया हूँ। आफियत नहीं मिलती, सबके नकली चेहरे हैं। सबके नकली चेहरे हैं, सबका एक आलम है। सबके नकली चेहरे हैं, सबका एक आलम है। अब किसी के चेहरे पर असलियत नहीं आती। अब किसी के चेहरे पर असलियत नहीं मिलती। अब किसी के चेहरे पर असलियत नहीं मिलती। हम भी अपने बारे में सुनिए आप सबके लिए, हम भी अपने बारे में कुछ खबर नहीं रखते। हम भी अपने बारे में कुछ देखिएगा मिश्रा लग जाए तो आप भी हाथ खोल। हम भी अपने बारे में हम भी अपने बारे में कुछ खबर नहीं रखते। वो कहाँ है उसकी भी खैरियत नहीं मिलती। वो कहाँ है उसकी भी खैरियत नहीं मिलती। दर बदल भटकता हूँ, आफियत नहीं मिलती। शहर है मेरा लेकिन शहरियत नहीं मिलती। बहुत शुक्रिया अयूब बाबा साहब। बहुत आज आपने इतनी मेहनत की है, अल्लाह आपको सलामत रखे। बिल्कुल सुबह से आए हैं तो मैं समझता हूँ उन्होंने पीठ भी नहीं देखा। जी जी जी, और ये कुर्बानी तो बहुत बड़ी। जी जी, अल्लाह सलामत रखे आपको।
دیکھیے دوستو وہ غزل جو سننے آپ بیٹھے ہیں وہ میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. لہٰذا فرمائیں. شجر کی شاخ پر جبھی سنیں گے نا آپ لوگ؟ ہاتھ اٹھا کے بتائیں یا آپ جو چاہ رہے ہیں مجھے بتائیں آپ کا وہ پڑھو. شجر کی شاخ پر جبھی ثمر لہرانے لگتے ہیں بہت شکریہ. شجر کی شاخ پر جبھی شجر کی شاخ پر جبھی ثمر لہرانے لگتے ہیں ثمر لہرانے لگتے ہیں ثمر لہرانے لگتے ہیں وہ کچے ہو کے پکے اس پہ پتھر آنے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی ثمر لہرانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی ثمر لہرانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی چلے آؤ میری تنہائیاں آواز دیتی ہے. چلے آؤ میری تنہائی آواز دیتی ہے یہ بھی اچھا نہیں، یہ بھی اور اچھا ہے. پروائیاں آواز دیتی ہے. یہ اس غزل میں 2-3 شعر پڑھ دیجیے اور اس کے بعد وہ پڑھ دیجیے. شجر کی شاخ پر جبھی ثمر لہرانے لگتے ہیں جب ان کی گلی سے آئینہ بن کر گزرتا ہوں تھوڑا نیٹ ورک بڑا سلو ہے، کیا بتائیں جیو. جب ان کی گلی سے آئینہ بن کر گزرتا ہوں مجھ کو دور ہی سے دیکھ کر شرمانے لگتے ہیں مجھ کو دور ہی سے دیکھ کر شرمانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی ثمر لہرانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی. اور اس شعر بطور خاص معلوم ہے آگے بڑھ دیکھیے گا. چلے ہیں آئینہ بیچنے اندھوں کی بستی واہ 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 واہ. چلے ہیں آئینہ چلے ہیں آئینہ بیچنے اندھوں کی بستی میں مجھے اس شہر کے ہوشیار سب دیوانے لگتے ہیں مجھے اس شہر کے ہوشیار سب دیوانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی ثمر لہرانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی. اور یہ شعر اس کی میزبانی کی نظر احتشام احمد سمو صاحب کی محبتوں کی نظر کرتا ہوں. آگے فرمائے. دیوار سے رحمت کی خوشبو آنے لگتی ہے دیوار سے رحمت کی خوشبو آنے لگتی ہے ہمارے گھر میں جب مہمان آنے جانے ہمارے گھر میں جب مہمان آنے جانے لگتے ہیں ہمارے گھر میں جب مہمان آنے جانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی. اور ایک ایسا سچ جسے قیامت تک بھلایا نہیں جا سکتا روشنی حبیبہ وہ سچ آپ شائستہ ثنا بھی ہے، ان کا شاعر ہو ہو چکا ہے. سکے تو میرے سچ میں آپ شریک ہو جائیں شامل ہو جائیں. پیش کرتا ہوں مالا فرمائے. شجر کی شاخ پر جبھی ثمر لہرانے لگتے ہیں وہ قاتل ہیں
اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں جھوٹا کون بیٹھا ہے. مجھے نہیں لگا کہ کوئی جھوٹا یہاں بیٹھا ہوگا. تمام لوگ شریک ہوں گے میرے شعر میں. وہ قاتل مطلب وہ قاتل ہے مقتول ہے لیکن انہیں عام ملتا ہے. ہمیں جرمانے لگتے ہیں انہیں عام ملتا ہے. انہیں عام ملتا ہے. ہمیں جرمانے لگتے ہیں انہیں عام ملتا ہے. ہمیں جرمانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی سفر کی ساری الجھن اور تھکن میں بھول جاؤں. سنیے گا. سفر کی ساری الجھن اور تھکن میں بھول جاتا ہوں. سفر کی ساری الجھن اور تھکن میں بھول جاتا ہوں. آپ کا شعر آپ کے حوالے ہو رہا ہے. ہو سکے تو حفاظت کیجیے گا میرے شعر کی. سفر کی ساری الجھن اور تھکن میں بھول جاتا ہوں. میرے بچے مجھے جب دے کر مسکرانے لگتے ہیں. میرے بچے مجھے جب دے کر مسکرانے لگتے ہیں. شجر کی شاخ پر جبھی سنبھلنے لگتے ہیں. شجر کی شاخ پر جبھی. نسیم بھائی آپ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے میں یہ شعر ان کے حوالے کرتا ہوں. صدر موصوف ساجد خان قوارانی کے جو بہت بڑی شخصیت ہے ان کو بھی شریک کرتا ہوں. شعر آپ کو پہنچا رہا ہوں. یاد فرمائیں. شجر کی شاخ پر جبھی سنبھلنے لگتے ہیں. بلندی پر پہنچنے کی ہوس بھی خوب ہوتی ہے. بلندی پر پہنچنے کی ہوس بھی خوب ہوتی ہے. جنہیں اڑنا نہیں آتا وہ پر پھیلانے لگتے ہیں. بھائی تنہائیاں آواز دیتی ہے. تنہائیاں آواز دیتی ہے. چلے آؤ میری تنہائیاں آواز دیتی ہے. دیکھیے ہر آدمی کی ایک الگ سی فرمائش ہے. ابھی الگ اٹھے ہوئے بیٹھے ہیں. کیا یہ لوگ چلے آؤ میری تنہائیاں آواز. ہاں وہی والا وہی والا یہی والا. چلیے مجھے شادیاں بجا کے بتائیں آپ. اور آپ ذرا سا مجھے سنبھال لیں. آپ لوگ میں پڑھتا ہوں. کیا بول رہے ہیں مجھے آواز جہاں پر پیاس ہوتی ہے وہاں دریا نہیں ہوتا. میں دیکھیے جب سے آپ نے یہ کہا ہے پرسوں میں یاد کر رہا ہوں. مجھے یاد نہیں آ رہا بھائی. میں اس کے لیے میں معذرت چاہوں گا بھائی. تنہائیاں آواز لے اورارا بھائی چالو گے تمہارا. مجھے تالیاں بجائیں آپ. کیا کہنے ہیں ذرا سا مدد مل جائے. جب سننے کے کہا تو حملہ کرو یہ تب. ارے بہت مین تو یہ ضروری والا رہا ہے. ہاں چلو شروع سے جو آواز مجھے گرفتار ہے میں پڑھ نہیں رہا ہوں. آپ کی دعائیں آپ کا موقع مجھے ہوگا. ندیم عباسی صاحب
مجھے میرے لیے آنر ہے، میرے لیے اعزاز ہے کہ وہ جی میں وہ پڑھ کے بیٹھوں گا انشاءاللہ. مجھے بیٹھ کے سننا ہے، یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے. میں پیش کرتا ہوں اپنا جی انشاءاللہ. قفس میں ہوں مجھے آزادیاں آواز دیتی ہیں. بھوک لگے گی ماشاء اللہ. قفس میں ہو مجھے آزادیاں آواز دیتی ہے. میرے پر کھول دو قربانیاں آواز دیتی ہے. میرے پر کھول دو قربانیاں آواز دیتی ہے. میرے پر کھول دو قربانیاں آواز دیتی ہے. تمہاری یاد سے کب تک میں اپنے دل کو بہلاؤں. سنے لو تو. تمہاری یاد سے کب تک میں اپنے دل کو بہلاؤں. تمہاری یاد سے کب تک میں اپنے دل کو بہلاؤں. تمہاری یاد سے کب تک میں اپنے دل کو بہلاؤں. چلے آؤ میری تنہائیاں آواز دیتی ہے. چلے آؤ میری تنہائیاں آواز دیتی ہے. چلے آؤ میری تنہائیاں آواز دیتی ہے. میرے پر کھول دو قربانیاں آواز دیتی ہے. نہ جانے کس گھڑی ایسی خطائیں ہو گئی ہم سے. واہ سنے لو تو. کیا کہنے. نہ جانے کس گھڑی ایسی خطائیں ہو گئی ہم سے. نہ جانے کس گھڑی، نہ جانے کس گھڑی ایسی خطائیں ہو گئی ہم سے. ہمیں ہر موڑ پر رسوائیاں آواز دیتی ہے. ہمیں ہر موڑ پر رسوائیاں آواز دیتی ہے. ہمیں ہر موڑ پر رسوائیاں آواز دیتی ہے. مجھے مت روکنا تم اس جگہ میری ضرورت ہے. واہ مجھے مت روکنا. مجھے مت روکنا تم اس جگہ میری ضرورت ہے. مجھے مت روکنا، مجھے مت روکنا تم اس جگہ میری ضرورت ہے. میں نغمہ ہوں مجھے خواب آواز دیتی ہے. واہ کیا کہنے آتا ہے. واہ بہت شکریہ میرے تمام شاعر دوست مجھے محبتوں سے نواز ہیں. میں پڑھ مجھے مت روکنا، مجھے مت روکنا تم اس جگہ میری ضرورت ہے.
میں نغمہ ہوں مجھے خاموشیاں آواز دیتی ہے میں نغمہ ہوں مجھے خاموشیاں آواز دیتی ہے میرے پر کھول دو پروائیاں آواز دیتی ہے ہوا خوشبو سے خالی ہے فضا میں ایک گھٹن سی ہے سنے ہو تو کیا اچھا سن رہے ہیں آپ اللہ آپ کی سماعتوں کو سلامت رکھے آپ کی خبروں کو سلامت رکھے بے شک آواز دیتی ہے ہوا خوشبو سے خالی ہے فضا میں ایک گھٹن سی ہے ہوا خوشبو سے خالی ہوا خوشبو سے خالی ہے فضا میں ایک گھٹن سی ہے کہاں ہے پھول والے تتلیاں آواز دیتی ہے کہاں ہے پھول والے تتلیاں آواز دیتی ہے کہاں ہے پھول والے تتلیاں آواز دیتی ہے زیادہ زیادہ دیر میں پردیس میں اب رک نہیں سکتا نسیم بھائی دیکھیے گا کہ تمام لوگ مجھے طرف سے دعا بھی دیں گے اور داد بھی دیں گے محبتیں بھی دیں گے بے شکاؤں زیادہ دیر میں پردیس میں اب رک نہیں سکتا زیادہ زیادہ دیر میں پردیس میں اب رک نہیں سکتا میرے بچوں کی ذمہ داریاں آواز دیتی ہے میرے بچوں کی ذمہ داریاں آواز دیتی ہے اس غزل کا یہ آخری شعر بشکل مطلع مقتاب الحاظہ فرمائے اور مجھے دعاؤں کو رخصت کریں ایک ایک بندہ ایک پر شریک ہو جائے اگر یہ کیا گھر سچا آواز دیتی ہے بہت اونچی عمارت سے اترا بہت اونچی عمارت سے اتر آؤ میں نے ممبئی میں جب یہ مکتب پڑھا ایک بزرگ پبلک سے گائے کر آ گئے اور مجھے لپٹ کر کے رونے لگے انہوں نے کہا کہ میرے بیٹے صاحب یہ شعر اب مت پڑھنا کبھی آپ میں نے کہا نہیں یہ اصلی شعر تو یہی ہے ہر انسان کو موت کا مزہ چکھنا ہے اگر میں یہ شعر بھول جاؤں تو میں آخرت بھول جاؤں میں یہ شعر بھول جاؤں تو میں شریعت بھول جاؤں دوستوں وہ شعر آپ کو بتا رہا ہوں میں نے ان کو چپ کیا اور وہ اپنی جگہ پر چلے گئے میں نے کہا کہ یہ شعر آپ بھی یاد رکھیں اور آپ کے دائیں بائیں جو بیٹھے ہیں انہیں بھی آپ سمجھائیں کہ یہ شعر کیا ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں آپ حیات بولتی ہے خاموش ہے تو یہ سوچ رہا ہوگا کہ مجھے قیامت تک زندہ رہنا ایک ایک لفظ ایک ایک حرف اگر اس کا سچا ہے تو میری سچ میں آپ شکر کریں پیش کرتا ہوں لازم آواز دیتی ہے بہت اونچی عمارت سے اترا دیا صاحب بہت اونچی عمارت سے اترا دیا صاحب بہت اونچی بہت اونچی عمارت سے اتر آؤ دیا صاحب
तुम्हें अब कब्र की गहराइयाँ वाह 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 तो भाई हजरत ग्रामी वो तो इस जमन तशा इस मुशायरे का नूरानी इख्तिताम कर दिया जाए हाँ वो तो इस जमन तशा तीन बजे तक कहाँ जाएंगे दरो दीवार बंद है हाँ इसलिए चलता रहेगा कुछ न कुछ होता रहेगा हाँ जी मैम अच्छा जी मैम भाई देखिए गजल 3 बजे ना 3:15 मैं सुनिए बजट के जान करे बात क्या है सुने देखिए ये जो गजल है बहुत खूबसूरत गजल है ठीक मैं कहीं भी नहीं पढ़ता लेकिन अभी वक्त मुझे इजाजत नहीं दिया वो गजल में पढ़ सकूं पढ़ने के लिए संजय से सुनने वाले चाहिए याद आ जाओ ना जैसे से लोग सुनते हैं तो मेरे अंदर भी एक सलीका पैदा होता है देखिएगा आप लोग नहीं समझ आए भाई याद आ जाओ ना नसीम भाई बिल्कुल होता ये भी है कि जो फरमाइश करता है खामोश हो लेता है हाँ सही एकदम सही बात फरमाइश कर दी अगलों ने वो ले लिया कैमरा मोबाइल ले लिए है ना मोबाइल ले लिया हाँ तो मोबाइल के अब यही जब नहीं सुनेंगे तो आप कैसे सुनेंगे लेकिन आप भी सोच के बताओ मेरे कैसे गुनगुनाएंगे मेरे कैसे गुनगुनाएंगे मेरे कैसे मीर के शेर गुनगुनाएंगे दर्द को हम गले लगाएंगे गजल बहुत गले खूबसूरत है लगाएंगे मीर के शेर मीर के शेर गुनगुनाएंगे दर्द को हम गले लगाएंगे दर्द को हम गले लगाएंगे ये अरे रे भाई तेरा सब याद माशाअल्लाह ये तो मुमकिन है खुद कहीं खोता ये तो मुमकिन है ये तो मुमकिन है खुद कहीं खोता तुझको कैसे भला गवाएंगे तुझको कैसे भला गवाएंगे तुझको कैसे भला गवाएंगे मीर के शेर गुनगुनाएंगे अब बतौर खास शेर मैं देखिएगा माता यार कहने वक्त मेरे के शेर गुनगुनाएंगे कब तक हमें हवाओं
کے گھر سے تب تلک ہم ہواؤں کی طرف سے. سنے دوستو ایک اشارہ کرنا میرے اس اشارے کو آپ سمجھ جائیں تو میرا شعر بھی سن جائے گا. میرے کے شعر گنگنائیں گے پتہ نہ کرم اپنے گھر کا دیا چھپائیں گے اپنے گھر کا دیا چھپائیں گے. واہ واہ کے شعر گنگنائیں گے درد کو ہمیں گلے لگائیں گے. جس نے منزل سنے دوستو نواز دیں مجھے شعر. واہ واہ کیا کہہ رہا تھا آپ نے؟ جس نے منزل جس نے منزل کی ٹھان لی اس کو سنیے گا. جس نے منزل جس نے منزل جس نے منزل کی ٹھان لی اس کو راستے راستہ دکھائیں گے راستہ دکھائیں گے. جس کے منزل جس کے بندے کی جان دی اس کو راستے راستہ دکھائیں گے. میر کے شعر گنگنائیں گے. شام شام ہوتے شام شام ہوتے شام ہوتے ہی دل کے کمرے کو شام ہوتے ہی دل کے کمرے کو تیری یادوں سے جگمگائیں گے. تیری یادوں سے جگمگائیں گے. تیری یادوں سے جگمگائیں گے. اور اس غزل کا یہ آخری شعر جو آپ سب کو پسند آئے گا انشاءاللہ پیش کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائے تمام میرے شاعر دوستوں کو پسند آئے گا. پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے. میرے کے شعر گنگنائیں گے. ماشاء دیکھیے گا ارشاد. یوں ہی چہرہ یوں ہی چہرہ یوں ہی چہرہ جو ہم بدلتے رہے. مصرع لگ جائے یوں ہی چہرہ یوں ہی چہرہ یوں ہی چہرہ جو ہمیں بدلتے رہے. آئینے بھی مذاق اڑائیں گے. آئینے بھی مذاق اڑائیں
گے آئینے بھی مزہ اڑائیں گے میر کے شعر گنگنائیں گے دیکھ لینا دیکھ لینا دیکھ لینا دیکھ لینا سیاہ تجھے ایک دن تیرے اپنے ہی آزمائیں گے تیرے اپنے ہی آزمائیں گے تیرے اپنے ہی آزمائیں گے میر کے شعر گنگنائیں گے درد کو ہم گلے بہت شکریہ اب آخر میں وہ نظم ہائے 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 واقعی یہ شعر میرے کے ایوب وفا صاحب کی بہت اچھا شعر تھا یاد دلایا جی دیکھیے گا جی بھائی نے یاد دلایا میرے کے شعر گنگنائیں گے تیری تسکین تیری تسکین تیری تسکین تیری تسکین کے لیے جان کر ہمیں فریب کھائیں گے جان کر ہمیں فریب کھائیں گے جان کر ہمیں فریب کھائیں گے میر کے شعر گنگنائیں واہ اب دیکھیے دوستوں میں بھی بالکل تھک گیا ہوں چار تک ہم یہاں بجائیں گے تو یہاں بجایا جا رہا ہوں بے شک یہی مطلب شاعری کی معراج ہے کیا بات واہ واہ الطاف بھائی میں وہ نظم کے دو جو اہم بند ہیں پوری نظم نہیں بہت اللہ نے پنجواری مجھ سے ایسی پوری دنیا کے لوگ اس کو پڑھ رہے ہیں جگہ جگہ موقع پر ریلز بن رہی ہے اور بہت سے ایسے مواقع ہوتے ہیں جہاں پر ایسی کچھ حرکت ہو جاتی ہے تو وہ میری نظم کے ٹکڑے لگائے جاتے ہیں مجھے تالیاں بجا کے آپ بتائیں گے کہ میں وہ نظم دو بند کہتا ہے واہ نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا دیکھیے گا پورا مجمع یہ جتنے بھی میں درج کہوں میں نے سہارا لیا ہے اللہ رب العزت کے کلام شاہ خالد پڑھ چکے ہیں بھائی جو ہم سب کا سہارا ہے اور قیامت سہارا رہے گا میں نے کچھ ان سے
ये देखा तेरे मम्मा बैठे ना खाली खाली ताली बजाओ वादा किया है हासिल किया है। मैं चाहता हूँ कि आप भी फैसला पेश करता हूँ। नादान को इस बात का बिल्कुल नहीं पता, नादान को इस बात का बिल्कुल नहीं पता। वो तो इस्सो मंतशा, वो तो दिलो मंतशा, वो तो इस्सो मंतशा, वो तो दिलो मंतशा। अल्लाह के अल्लाह के हुजूर ये होता है फैसला। वो तो इस्सो मंतशा, वो तो दिलो मंतशा। अल्लाह के हुजूर ये होता है फैसला। वो तो इस्सो मंतशा, वो तो दिलो मंतशा। नादान को खुश हो रहे हैं हम पे जो कीचड़ उठा के। वाह, रहमत की फुहार ध्यान दीजिए आप प्लीज। भाई हो मौलाना इधर देखिए। वो तो इस्सो मंतशा, वो तो दिलो मंतशा। अल्लाह के हुजूर ये होता है फैसला। वो तो इस्सो मंतशा, वो तो दिलो मंतशा। खुश हो रहे हैं हम पे जो कीचड़ उठा के। दिन आ गए करीब अब उनके ज़वाल के। खुश हो रहे हैं हम पे जो कीचड़ उठा के। खुश हो रहे हैं हम पे जो कीचड़ उठा के। दिन आ गए करीब अब उनके ज़वाल के। दिन आ गए करीब अब उनके ज़वाल के। उन जालिमों के जुल्म की मिलनी है अब सजा। वो तो इस्सो मंतशा, वो तो दिलो मंतशा, वो तो इस्सो मंतशा, वो तो दिलो मंतशा। अल्लाह के हुजूर ये होता है फैसला। अल्ताफ भाई आखिरी वाला भाग हजरात गिरामी, बहुत खूबसूरत आज का ये मुशायरा बयान डॉक्टर जमशेद कमर व डॉक्टर अब्दुल पैदर जिसकी सरपरस्ती फरमा रहे थे मोहतरम एहतशाम उर्फ सम्मू साहब, और आखिर तक इस मुशायरे से जुड़े रहे तनवीर मुशायरा अकील उर्फ दुन्नू साहब, इस्तकबालिया हाजी मोहम्मद सुहाइल साहब, सदर मुशायरा कमेटी शब्बीर खान साहब, नायब सदर मुशायरा मिर्जा साजिद बेग, सेक्रेटरी नसीम अहमद साहब, नायब सेक्रेटरी मोहम्मद अजीम साहब। इन लोगों की खास अल्ताफ भाई ये सम्मू साहब की भी ख्वाहिश है, और इनके बच्चे जो है हस्सान एहतशाम और जो है शाहजान एहतशाम, इन लोगों ने बड़ी खिदमत की हम लोगों की। अल्लाह सलामत रखे इन लोगों को। वो तो इस्सो मंतशा, वो तो दिलो मंतशा। पेश करता हूँ। जो मिल रही है मुझको वो इज्जत को देख कर। फिर बारिश चालू हो गई है, सब भाग रहे हैं। नसीम भाई, जो मिल रही है मुझको, जो मिल रही है मुझको वो इज्जत को देख कर। जो मिल रही है मुझको वो इज्जत को देख कर। हैरान क्यों हो तुम मेरी शोहरत को देख कर। जो मिल रही है मुझको, जो मिल रही है मुझको वो इज्जत को देख कर। हैरान क्यों हो तुम मेरी शोहरत को देख कर। जो कुछ है
जो कुछ है मेरे पास मेरे रब की है अता वो तो इज्जो मंतशा वो तो जिंदो मंतशा जो कुछ है मेरे पास मेरे रब की है अता वो तो इज्जो मंतशा वो तो जिंदो मंतशा नाली आपके लिए बंजर जमीन पे फूल की चादर बिछाए वो बंजर जमीन पे फूल की चादर बिछाए वो पत्थर को मोम को पत्थर बनाए वो मोम को पत्थर बनाए वो उसकी रजा से जहर भी बन जाता है दवा वो तो इज्जो मंतशा वो तो जिल्लो मंतशा उसकी रजा से जहर भी बन जाता है दवा वो तो इज्जो मंतशा वो तो जिल्लो मंतशा कुछ भी नहीं हूँ तो जवान हूँ बेनाम बेनिशान हूँ बेएतबार हूँ कुछ भी नहीं हूँ तो पर जवान हूँ बेनाम बेनिशान हूँ बेएतबार हूँ अल्ताफ था मैं उसने बनाया मुझे सिया वो तो इज्जो मंतशा वो तो जिल्लो मंतशा अल्ताफ था मैं उसने बनाया मुझे सिया वो तो इज्जो मंतशा वो तो जिल्लो मोहतरम अय्यूब वफा साहब की मेहनतें एहतशाम सम्मू साहब बारिश की वजह से हकीम साहब की मेहनतें और बहुत खूबसूरत आज का मुशायरा मौसम की नागवारियों के बावजूद भी हुआ। मैं तमाम हज़रात का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ बहुत चलिए शुक्रिया बहुत बहुत। मुशायरा समाप्त हो गया है बारिश की वजह से।